بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين. محترم معزز حاضرین و سامعین، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد کی رات میں جمع اس روحانی اجتماع میں تمام شرکا سب کی بارگاہ میں محبت و برا سلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ پاک کا عظیم احسان اور فضل ہے جس کی توفیق کے ہاتھ سے ہم سب اس محفل پاک میں حاضر ہیں. آواز کی یہ جو ڈبلنگ ہے یہ ختم کر لیں، سادہ آواز ہو اونچی کر لیں تھوڑی سی. یاد رکھیں میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو ہم مناتے ہیں، اس کا بنیادی مقصد یہی ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کی پہچان امت کو کروائی جائے. یاد رکھ لیں علم کی دنیا میں میلاد منانے پر کوئی اختلاف نہیں ہے، میلاد منانے پر کوئی اختلاف اختلاف ہے کہ میلاد کیسے منایا جائے. اس بات پر علم کی دنیا میں میلاد منانے پر اختلاف اختلاف ہے کہ میلاد منایا کیسے جائے. تو اس کے لیے امت کا ایک طبقہ لفظ میلاد النبی محفل کر لیتا ہے، اور امت کا ایک گروہ سیرت النبی کانفرنس کر لیتا ہے، لیکن اس کے پیچھے میلاد ہی منایا جا رہا ہوتا ہے. ہاں، لیکن ان دونوں میں فرق یہ ہے کہ سیرت النبی جو کانفرنس ہوتی ہے اس میں پیغام رسول سمجھایا جاتا ہے، اور جو میلاد النبی کی محفل ہوتی ہے اس میں مقام رسول سمجھایا جاتا ہے. اس میں بولیے مقام رسول سمجھایا جاتا ہے، ٹھیک. اور یاد رکھ لیں اس وقت تک کسی کا پیغام انسان قبول نہیں کرتا جب تک اس کا مقام انسان سمجھ نہیں لیتا. اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ امت کی تربیت کا آغاز مقام رسول کی آگاہی سے کرنا چاہیے. اگر امت کو مقام رسول کا علم نہیں، کما حق ہو جیسا حق ہے، وہ تو ہم جان ہی نہیں سکتے نا، وہ تو اللہ ہی بہتر جانے کہ اس نے اپنے حبیب کو کیسی شان دی تھی اور مزید کیسے کیسے حضور کی شان بڑھا رہا ہے. یہ جو کہتے ہیں کہ نا کہ سرکار کو بس یہ کہا جائے اور یہ نہ کہا جائے، یہ قرآن کا انکار ہے. کس کا انکار ہے؟ بولیے اونچا بولیے. آپ نے ڈرنا نہیں میرے ساتھ بولتے، آپ کو علم ہے کہ میں جو بھی کہہ رہا ہوتا ہوں اس کے بعد دلیل ضرور دیتا ہوں، اس لیے ڈرنا نہیں ہے بولتے. تو یہ کہنا کہ حضور کو یہ ہی کہنا چاہیے، یہ کہنا نہیں چاہیے، یا سرکار تو یہی ہیں، آپ نے بڑھا کے کہاں پہنچا دیا جی، یا آپ نے اللہ کے ساتھ ملا دیا، ان تینوں چیزوں کا میں جواب دیتا ہوں. اس کو غلط کہنا، یاد رکھیں یہ قرآن کا انکار ہے. کس کا انکار ہے؟ اللہ پاک نے قسمیں کھا کر فرمایا، والضحا، میرے حبیب مجھے آپ کے روشن چہرے کی قسم ہے، آپ کے روشن چہرے کی قسم ہے. اور روشن چہرہ کیسا؟ والضحا،
کہ جو چاشت کے سورج کی طرح روشن ہے، جب 9:30 بجے سورج صحیح چڑھ چکا ہوتا ہے اور اس کی کرنوں سے ہر طرف سے اندھیرا دور ہو چکا ہوتا ہے، اس وقت کو زہا کا وقت کہتے ہیں۔ تو اللہ نے فرمایا والضحا، میرے حبیب آپ کے اس چہرے کی قسم جو اس طرح روشن ہے جس طرح چاشت کے وقت سورج روشن ہوتا ہے، جس طرح چاشت کے وقت بولیے سورج روشن ہوتا ہے۔ واہ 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 واہ۔ اور فرمایا واللیل اذا سجا، اور حبیب مجھے آپ کی ان زلفوں کی قسم ہے جو سیاہ رات کی طرح کالی ہیں اور کبھی کبھی آپ کے چہرے پہ چھا جاتی ہے، کبھی کبھی آپ کے مبارک چہرے پر حسن بھی انتہا کا ہو، حسن بھی، اور پھر کبھی زلف بھی اس حسن پہ آ جائے۔ کیا منظر ہے جس کو اللہ نے کھینچ کر دو قسمیں اٹھائیں، والضحا واللیل اذا سجا۔ اور آگے کیا فرمایا، ما ودعک ربک وما قلا، میرے حبیب آپ کے رب نے آپ کو نہ کبھی چھوڑا ہے نہ کبھی آپ سے ناراض ہوا ہے۔ سونا، آپ سے میں ناراض کیوں ہوں گا؟ ولا سوف یعطیک ربک فترضا، اسی صورت میں فرمائے میں راضی کیوں ہوں گا، میں ناراض کیوں ہوں گا، اور میں آپ سے خفا کیوں ہوں گا؟ وہاں فرمانا وما قلا، آپ کے رب نے نہ آپ کو چھوڑا نہ کبھی آپ سے ناراض ہوا ہے، نہ کبھی آپ سے بولیے ناراض ہوا۔ آگے اس کا جواب اللہ نے دیا، وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، آپ کا رب آپ سے ناراض کیوں ہوگا؟ وہ تو آپ کو راضی کرنے پر لگا رہتا ہے، آپ کا رب آپ سے ناراض کیوں ہوگا؟ ہاں؟ اور فرمایا آگے، وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى، میرے حبیب ہر بعد کی گھڑی آپ کی پہلی گھڑی سے افضل ہے، ہر بعد کا لمحہ، سیکنڈ لمحہ، پہلے لمحے سے افضل ہے۔ یعنی اس وقت جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام ہے، اب میرا کلام ختم ہونے پر حضور کا مقام اس سے بھی زیادہ افضل ہو چکا ہے۔ اب جو شخص یہ کہے کہ مقام مصطفیٰ بس یہ ہی ہے اور تولنا چاہے، تو بھائی جس لمحے ہی بھی تولنا چاہے گا، جس لمحے تولنا چاہے گا، اسی لمحے میں اللہ مقام مصطفیٰ کو اور بڑھا دے گا۔ بس کوئی شخص مقام مصطفیٰ کو کیسے تول سکتا ہے جب اللہ رب العزت ہر گزرتے ہوئے لمحے کے ساتھ مقام مصطفیٰ کو بڑھاتا چلا جا رہا ہے۔ آئی ہے بات سمجھ یا نہیں؟ اور یہ جو کہتے ہیں آپ نے بڑھا کے اللہ سے ملا دیا ہے، تو یہ بھی قرآن کا انکار ہے کہ آپ نے غلط کیا۔ بھئی ہم نے غلط نہیں کیا، ہم نے غلط نہیں کیا، بلکہ ہم کر کچھ رہے ہی نہیں۔ آپ ہمارے اوپر کیا الزام دھر رہے ہیں کہ ہم رسول کو اللہ سے ملا رہے ہیں؟ ارے پورا قرآن پڑھ لیں، اللہ نے رسول کو اپنے سے کہیں جدا ہی نہیں کیا، ملایا اسے جاتا ہے جو جدا ہو، اور جسے اللہ نے ہر جگہ قرآن میں اطاعت کی بات آئی تو رسول کو ملایا، محبت کی بات آئی تو رسول کو ملایا، ادب کی بات آئی تو رسول کو ملایا، معصیت اور نافرمانی کی بات آئی تو رسول کو ملایا، ہر درجے پر اللہ نے رسول کو ملا رکھا ہے۔ تو اللہ نے جدا کیا ہو تو ہم ملائیں نا، اللہ نے جدا بولیے تو ہم ملائیں۔ تو ہمارے اوپر آپ کیوں ناراض ہوتے ہیں؟ اللہ نے کسی جگہ اپنے محبوب کو اپنے سے جدا کیا؟ بولیے نہیں۔ پورا قرآن آپ کے سامنے ہے، پڑھیے۔ اللہ اکبر۔ ہاں کہیں اللہ نے یہ بات فرمائی ہے، یہ نہیں فرمایا کہ میرا ذکر کر لو تو میرے محبوب کا ذکر ہو جائے گا، یہ پورے قرآن میں فرمایا نہیں، لیکن یہ سینکڑوں آیات ہیں، 1, 2, 4, 5, 10 نہیں، سینکڑوں کی سینکڑوں آیات۔
جہاں اللہ نے یہ ظاہر کر دیا، یہ نہیں فرمایا کہ میرا ذکر کرو گے تو محبوب کا ذکر ہو جائے گا، رسول کا ذکر کرنے کی ضرورت نہیں، لیکن یہ سینکڑوں آیات میں فرمایا کہ اگر رسول کا ذکر کرو گے تو میرا ذکر خود بخود ہو جائے گا. اب چونکہ میرا موضوع نہیں ہے، ورنہ میں آپ کو درجنوں آیات قرآن پاک کی دکھاتا. اللہ نے پورے قرآن میں یہ نہیں فرمایا کہ اللہ کی اطاعت کر لو اور ساتھ رسول کا ذکر نہ کیا، ایک آیت بھی قرآن میں ایسی نہیں ہے. میں تحقیق کی بنیاد پہ بات کر رہا ہوں، میری ہر ویڈیو ریکارڈ ہو رہی ہے، سمجھ آ رہی ہے؟ اب میں سوچ سمجھ کے بول رہا ہوں، غلط نہیں بول رہا. پورے قرآن میں، پورے قرآن میں ایک بھی آیت ایسی نہیں جہاں اللہ نے فرمایا اور صرف اللہ کی اطاعت کر لو، لیکن پورے قرآن میں سینکڑوں آیات میں اللہ نے یہ فرمایا صرف رسول کی اطاعت کر لو. صرف بولیے رسول کی اطاعت کر لو، اللہ کی اطاعت خود بخود ہو جائے گی، اللہ کی فرما برداری خود بخود ہو جائے گی. اللہ، تو یہ مقصد ہے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منانے کا، حضور کا مقام سمجھ آئے، حضور کی ذات سے محبت پیدا ہو. پھر جب آپ کی سیرت پیش کی جائے گی تو انشاءاللہ جب محبت دل میں آ جاتی ہے تو محبوب کا حکم ماننا پھر مشکل رہتا نہیں ہے. تو آج کا میرا موضوع جس پہ میں انشاءاللہ تبارک و تعالی گفتگو کروں گا آپ کے سامنے، وہ ہے تعظیم رسول ایمان کی بنیاد ہے. تعظیم رسول ایمان کی بولیے بنیاد ہے. ہم قرآن و سنت سے اس موضوع کو سمجھیں گے. اب یاد رکھ لیں، آپ نے کوئی گھر بنانا ہے تو آپ سب سے پہلے بنیاد بناتے ہیں. سب سے پہلے کیا بناتے ہیں؟ کبھی آپ نے ایسا گھر بنتے دیکھا ہے کہ جس کی چھت بنا دی گئی ہو اور بنیادیں ہوئی نہ؟ بولیے، چھت کیا ہے؟ نماز، روزہ، حج، زکات، جہاد، یہ سب چیزیں چھت ہیں. بنیاد، بنیاد تعظیم مصطفیٰ ہے، بنیاد تعظیم مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. آئیے قرآن کی طرف، توجہ ہے آپ سب کی. اللہ پاک فرماتے ہیں سورۃ البقرہ، ویسے میں نوٹ کرتا ہوں یہ ہیں دیہات کے علاقے، لیکن آپ کو یہ انداز پسند آیا ہے اس لیے آپ بار بار مجھے بلا لیتے ہیں. حالانکہ میں اردو بولتا ہوں، سناتا بھی صرف قرآن و حدیث ہوں، کوئی شعر و شاعری بھی مجھے نہیں آتی، کوئی سر بھی میری لگتی کوئی نہیں ہے جی، لیکن مجھے لگتا ہے کہ آپ لوگوں کو میری باتیں سمجھ آتی ہیں. ماشاء اللہ، تو یہ آپ کی محبت کا اظہار ہے. اللہ آپ کو سلامت رکھے. آپ مجھ سے محبت کرتے ہیں، میں بھی آپ سے محبت کرتا ہوں. اللہ سلامت رکھے آپ کو. سنیے پھر سورۃ البقرہ سورہ نمبر 2 ہے، آیت نمبر 104. اللہ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنو. آیت کیوں نازل ہوئی میں آپ کو پس منظر بتاتا ہوں، کہانی بتاتا ہوں کیوں نازل ہوئی. منافقین مسلمانوں میں گھسے ہوئے تھے، اب براہ راست تو حضور کی بے ادبی نہیں کر سکتے تھے، تو وہ کوئی نہ کوئی لفظ کی تلاش میں رہتے تھے جس سے حضور کی بے ادبی کرے اور ایک دوسرے کو کونی مارے کہ دیکھو میں نے انہیں برا بلا بھی کہا اور انہیں پتہ ہی نہیں چلا. حالانکہ حضور جان جاتے تھے اور آپ پردہ ڈال جاتے تھے اور آپ ان کی گرفت فرماتے، پکڑ فرماتے نہیں تھے، حضور کی کرم نوازی تھی. یعنی یوں سمجھے چور چوری کر کے یہ کہ دیکھو اللہ کو میں نے پتہ ہی نہیں چلنے دیا، اگر اللہ کو پتہ چلتا میرا ہاتھ نہ کاٹ دیتا. استغفراللہ العظیم، اللہ نے تمہیں توبہ کی مہلت دی ہے اور تم خدا کے خلاف بولنے لگے ہو. تو حضور بھی ان منافقوں کو توبہ کی مہلت دیتے تھے اور وہ سمجھتے تھے کہ معاذ اللہ پتہ نہیں چل رہا حضور کو. تو آئیے اب یہود نے کیا کیا، ان میں جو منافقین تھے چونکہ ان سے ملنا جلنا تھا، انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے یہ کیا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب کوئی بات فرماتے تو صحابہ کرام کو اگر وہ سمجھ نہ آتی تو وہ کہتے راعینا، حضور ہماری رعایت فرمائیں. یہ پنجابی میں ملا استعمال ہوتا ہے، یار کوئی رعایت کر سودا خریدتے وقت. رعایت کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ یار تھوڑا سا لحاظ کرو،
ہے، یہ معنی ہوتا ہے نا، پنجابی میں بھی استعمال ہوتا ہے، سودا لیتے وقت آپ کہتے ہیں یار تھوڑی سی رعایت کرو، یہ اصل میں عربی کا لفظ ہے رعایت، تو وہ کہتے ہیں رائے نہ حضور، تھوڑی سی رعایت کریں، بات دوبارہ سمجھا دیں، سمجھ نہیں آئی، بات دوبارہ سمجھا دیں، سمجھ نہیں آئی۔ وہ جو منافقین بیچ میں ہوتے وہ اس کو تھوڑا سا لمبا کر کے بولتے رائنا، اب رائنا کا معنی ہے رائت کریں، اور رائنا کا معنی بنتا ہے ہمارا چرواہا، بکریاں چروانے والا، ہمارا چرواہا۔ اب وہ جب صحابہ بولتے نا رائنا، وہ بیچ میں بولتے رائنا، اور کونیاں مارتے، دیکھو کیسا بے وقوف بنائے معاذ اللہ، ہم ان کو چرواہے کہتے رہے اور انہیں پتہ ہی نہیں چلا۔ اب اللہ پاک نے قرآن کی آیت نازل کی کہ میرا محبوب تو ان کے عیبوں پر پردہ ڈال رہا ہے، لیکن یہ بدبخت ہے، اس کو کمزوری سمجھتے ہیں۔ اچھا، اللہ نے جہاں ان کی مذمت کی، وہاں اللہ پاک نے صحابہ کرام سے بھی سخت خطاب کیا، فرمایا لا تقولوا راعنا، اے ایمان والو تم وہ لفظ کہتے کیوں ہو جس سے منافقوں کو میرے نبی کی بے ادبی کا موقع ملتا ہے، لا تقولوا راعنا، تم وہ لفظ کہتے ہی کیوں ہو جس سے انہیں موقع ملے کہ میرے نبی کی بے ادبی کر سکے۔ لا تقولوا راعنا، تم اچھی نیت سے کہتے ہو، ٹھیک نیت سے کہتے ہو، لیکن آئندہ کے بعد تم نے یہ لفظ کہنا بھی چھوڑ دینا ہے، کیونکہ اس سے منافقوں کو موقع ملتا ہے، وہ بے ادبی کرتے ہیں۔ اور کیا کہنا ہے اس کی جگہ، اگر کوئی بات سمجھ نہیں آئی تو کہنا ہے وقول انظرنا، آقا ہم پہ نظر کرم فرمائیے، ہم پر نظر کرم فرمائی، یہ کہنا ہے، رائے نہ کہنا۔ اچھا توجہ ہے آپ کی، اب آگے قرآن کو سنی، اللہ کیا فرماتے، فرماتے ہیں وسمعو، ذرا یہ تو بتاؤ تمہیں رائے نہ کہنا کیوں پڑتا ہے، تمہیں کہنا کیوں پڑتا ہے کہ میرے نبی ذرا دوبارہ بتا دیں، آقا دوبارہ بتا دیں، کیوں کہنا پڑتا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ تم نے میرے نبی کے کلام کو دھیان سے نہیں سنا، جو پہلے ہو گیا معاف، وسماؤ آئندہ دھیان سے سننا، رائے نہ کہنا ہی نہ پڑا کرے، میرے نبی کو بات کیوں دہرانی پڑے کہ حضور آپ سے کلام کرے اور آپ میں سے کسی کی توجہ ہو اور کسی کی توجہ نہ ہو، رائے نہ کہنا چھوڑ دو اور وسماؤ دھیان سے سنا کرو، میرے محبوب کو تکلیف نہ دیا کرو کہ حضور اپنی بات کو دوبارہ دہرائیں، پہلے ہی توجہ سے سنا کرو۔ اور آگے کیا فرمایا، ذرا غور فرمائیے، کیا کسی ایمان والے نے، چونکہ خطاب ایمان والوں سے ہو رہا تھا نا، ان میں سے کسی کی غلط نیت تھی، بولیے، وہ تو چاہتے تھے کہ دین درست طریقے سے سمجھ آ جائے، اگر بات سمجھ نہیں آئی، لیکن اللہ کیا فرماتے ہیں ذرا غور کیجئے گا، اللہ فرماتے ہیں وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ أَلِيمٌ، اب اگر کسی نے میرے نبی کی بات کو توجہ سے نہ سنا اور حضور کو تکلیف دی کہ اپنی بات دہرائیں، غفلت خود کی کہ بات توجہ سے سنی نہیں اور حضور کو تکلیف دی کہ دوبارہ بات دہرائیں، یا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے رائنہ کا لفظ استعمال کیا، تو یاد رکھنا یہ ادنا سی گستاخی اللہ کے نزدیک کفر ہے۔ وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ أَلِيمٌ، اور اللہ ایسے کافروں کے لیے دردناک عذاب تیار کیے ہوئے ہے جو میرے نبی کی بات کو توجہ سے نہیں سنتے یا حضور کے لیے رائنہ کا لفظ استعمال کریں گے۔ اس سے پتا کیا چلا، اس سے پتا یہ چلا کہ بہت بڑی بڑی بےعدمیاں تو دور کی بات، آقا کی بڑی بڑی بےعدمیاں تو دور کی بات، ادنا سی بے ادبی بھی سرکار سید دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی، اللہ نے اس کو قرآن میں کفر کہا ہے، کیا کہا ہے بولیے، کفر قرار دیا، اور ایسے لوگوں کے لیے فرمایا دردناک عذاب ہے، ایسے کافروں کے لیے۔ اس سے پتا کیا چلا، ہر قرآن کی آیت کا ایک الٹ مفہوم ہوتا ہے، ایک بولیے الٹ مفہوم ہوتا ہے، اس کو تفسیر کی دنیا میں کہتے ہیں اشارت النص، کیا کہتے ہیں جی، اشارت النص۔ مثلا میں آپ سے کہوں ماں باپ کی خدمت کرو کامیاب ہو جاؤ گے، یہ ہے عبارت النص۔ اشارت النص کیا ہے، الٹ مفہوم کیا ہے، ماں باپ کی خدمت نہ کی تو برباد ہو جاؤ گے، یہ بات سمجھ آئی کہ نہیں آئی، بولیے خود بخود سمجھ آئی کہ نہیں آئی، اگر میں آپ سے کہوں سچ بولو کامیاب ہو گے، یہ ہے عبارت النص۔
اور اشارت النص کیا, الٹ مفہوم کیا ہے, جھوٹ اگر بولو گے تو برباد ہو جاؤ گے. بات سمجھ آئی ہے؟ یہی قرآن ہے, اسی طرح تفسیر بنتی ہے قرآن کی. اللہ نے فرمایا میرے نبی کی ادنا سی گستاخی کفر ہے, تو پتا کیا چلا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ادب اور حضور کی تعظیم یہ ایمان کی بنیاد ہے. جس شخص میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی تعظیم اور ادب نہ ہوگا وہ کبھی بھی صاحب ایمان ہو سکتا؟ ایمان کی بنیاد کے لیے حضور کی تعظیم ضروری ہے. آئی ہے بات سمجھ؟ اب آئیے قرآن کی دوسری آیت کی طرف. سورہ نور, سورہ نمبر 24, آیت نمبر 63, حضور کی عمر کی نسبت سے. آیت نمبر کیا بولیے؟ 63. اللہ فرماتے ہیں لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا. حضور علیہ السلام نے ایک شخص کو بلایا, آواز دی, وہ کھانا کھا رہے تھے. تھوڑی دیر کے بعد ہے حضور نے فرمایا میں نے تمہیں بلایا تھا یا رسول اللہ, میں کھانا کھا رہا تھا. اللہ تعالیٰ نے قرآن کی آیت نازل کر دی, فرمایا لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا, خبردار تم نے میرے رسول کے بلانے کو کسی اپنے جیسے بندے کے بلانے جیسا سمجھ لیا. میرے رسول نے بلایا تو جس طرح کوئی عام بندہ بلائے تو آپ کھانا کھا کے آتے ہیں, تو میرے رسول کے بلانے کو اپنے جیسا سمجھ لیا آپ لوگوں نے. اب یہاں ایک توجہ طلب بات ہے, توجہ ہے آپ کی؟ قرآن کیا سمجھا رہا ہے؟ قرآن سمجھا رہا ہے کہ میرے نبی کا بلاوا بھی تم جیسا نہیں ہے. ارے جس نبی کا بلاوا تم جیسا نہیں, وہ نبی تم جیسا کیسے ہو سکتا ہے؟ جس نبی کا بلانا تمہارے جیسا نہیں, وہ نبی تمہارے جیسا کیسے ہو سکتا؟ اللہ نے فرمایا میرے نبی کے بلانے کو اپنے جیسا سمجھ لیا ہے کہ کسی بندے نے آواز دے دی تو آپ کھانا کھا کے آئیں گے. نہ, اللہ نے فرمایا قد یعلم اللہ الذین یتسللون منکم لواذا, خبردار آئندہ ایک تو میرے نبی بلائیں تو فوری آنا ہے, فوری آنا ہے. ایک صحابی نماز پڑھ رہے تھے, حضور نے انہیں بلایا, وہ جلدی جلدی نماز مکمل کی آگے. حضور نے فرمایا تمہیں آواز دی تھی کہا یا رسول اللہ نماز پڑھ رہا تھا. حضور نے فرمایا کہ اللہ کا فرمان نہیں سنا, اللہ کا فرمان تم نے نہیں سنا کہ رسول جب تمہیں بلائیں تو فوری حاضر ہو جایا کرو. لما یحییکم, اور اگر تم نماز چھوڑ کے بھی آؤ اور آقا کے بلاوے کے اوپر لبیک کہو تو اللہ تمہیں ایمان کی وہ زندگی دے گا جس کو موت کبھی نہیں آئے گی. لما یحییکم, جس کو موت کبھی آئے گی نہیں. تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب بلائیں تو نماز توڑ کے آئیں اور جو حضور نے فرمایا وہ کریں, اور واپس جا کر اسی جگہ سے نماز شروع کریں جہاں سے آپ نے توڑی تھی. آپ کے ذہن میں آئے گا یار یہ تو کام خراب ہو گیا, نماز تو اللہ کی عبادت ہے. نماز تو بولیے اللہ کی عبادت, اور بلایا کس نے؟ رسول نے. رسول تو خدا نہیں نا, رسول تو خدا نہیں. میں عبادت کر رہا تھا اللہ کی, بلایا رسول نے, نماز توڑ کے گیا, کام ان کے کیے, واپس آ کے اسی جگہ سے عبادت پھر کس کی شروع کرنی ہے؟ اللہ کی. یہ آپ کے ذہن میں سوال اس لیے پیدا ہوا ہے کیونکہ آپ نے مولا علی کے در سے خیرات نہیں لی. آئے مولا علی کے در سے خیرات لیں پھر بات سمجھ آ جائے گی آپ کو. درجنوں محدثین نے روایت کیا اس حدیث کو, آپ نے ہزاروں دفعہ سنی ہوئے علماء سے, لیکن میں بیچ میں ایک بڑی باریک اور نقطے کی بات سمجھاؤں گا آپ کو. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز عصر پڑھا دی, مولا علی کی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے, اور نماز پڑھا کر حضور نے فرمایا علی ذرا آؤ میں نے گود میں سر رکھے آرام کرنا ہے. ڈیوٹی بھی خود ہی لگائی سرکار نے, جماعت سے نماز نہیں پڑھ سکے, اور بلا بھی خود رہے ہیں کہ گود میں سر رکھ کے آرام کرنا ہے. اب مولا علی نے یہ نہیں فرمایا یا رسول اللہ میں جلدی سے فرض پڑھ کے آیا, یہ فرمایا یہ نہیں فرمایا جلدی سے فرض پڑھ کے آیا, گود حاضر کر دی. آقا علیہ السلام لیٹ گئے اور آرام فرما رہے ہیں. وقت جا رہا ہے جا رہا ہے جا رہا ہے, حتیٰ کہ آفتاب غروب ہو گیا. سورج, اب جب سورج غروب ہوا تو اٹھایا پھر نہیں حضرت کو, سرکار کو, لیکن تکلیف اندر ہوئی کہ علی, اللہ, مولا علی فرماتے ہیں
کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ پہلی نماز جس نے پڑھی ہے وہ میں علی ہو، وہ میں، تو جس نے حضور کے ساتھ پہلی نماز پڑھی ہو اور تب سے لے کر کبھی نماز نہ چھوڑی ہو. اور مولا علی فرمایا کرتے تھے، اے سورج گواہ رہنا، ہمیشہ میں نے تجھے چڑھتا ہوا دیکھا ہے، تو نے کبھی مجھے سوتا ہوا نہیں دیکھا. یہ کوئی معمولی ہستی کی نماز کی بات تو نہیں ہو رہی نا. تو تکلیف ہوئی، رونا آ گیا، آنسو گرے، گرم گرم آنسو حضور کے چہرے اقدس پہ گرے. حضور بیدار ہو گئے، فرمایا ما یبکی کا یا علی، علی کس چیز نے رولا دیا؟ کہا حضور وہ نماز چلی گئی تھی، اس وجہ سے وہ اندر اندر تکلیف ہو رہی تھی تو آنسو گر گیا، مجھے معاف فرما دے. حضور نے فرمایا نہیں علی، نماز اب قضا پڑھنا چاہتے ہو یا ادا پڑھنا چاہتے ہو؟ میرے نبی کے پاس دونوں اختیار ہے نا، دونوں اختیار. فرمایا قضا پڑھنا چاہتے ہو، ادا پڑھنا چاہتے ہو؟ کہا یا رسول اللہ قضا تب پڑھے جواب نہ ہو، جب محبوب بھی سامنے ہو، پھر قضا کہاں کی ہوتی ہے، پھر تو ادا ہی ادا ہے. آقا نے فرمایا اچھا ٹھیک ہے. تو حضرت ام سلمہ روایت کرتی ہیں، حضرت ام امیس روایت کرتی ہیں، بہت سارے راوی ہیں اس حدیث کے، فرماتے ہیں کہ آقا نے یوں اشارہ کیا تو سورج یوں واپس آیا کہ جیسے مصطفیٰ نے رسیوں سے پکڑ کے سورج کو واپس بلا لیا ہو، جیسے رسیوں سے کھینچ لیا ہو، اس طرح سورج واپس آیا. اور مولا علی المرتضیٰ نے نماز ادا کی. اتنی بات آپ نے سنی ہوئی ہے، اتنی بات آپ نے. ہم ایک باریک بات بتانے لگا ہوں، ذرا جاگ کے بیٹھنے، جاگ کے بیٹھنے. صحیح بخاری کی حدیث ہے، پانی دیجیے. صحیح بخاری کی حدیث، نعرہ تکبیر، پانی ٹھیک نہیں ہے، یہی والا جاگ کے بیٹھیے گا. صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ جب سورج غروب ہوتا ہے تو سب سے پہلے جا کر اللہ کو سجدہ کرتا ہے، اللہ کے عرش کے نیچے اللہ کو جا کے سجدہ کرتا ہے. جب سورج غروب ہوتا ہے، عین غروب کے وقت مولا علی کے آنسو گرے، حضور بیدار ہو گئے اور آقا نے سورج کو واپس بلانا چاہا. اس وقت سورج کیا کر رہا تھا؟ پوچھا بولنا ذرا، کیا کر رہا تھا؟ سجدہ کر رہا تھا، سجدہ کر رہا تھا سورج. اب جب مصطفیٰ بلانے لگے، سورج ہے سجدے میں اللہ کے عرش کے سامنے، تو سورج نے کہا بھائی دادا میں تجھے سجدہ کر رہا ہوں، ایک طرف تو خدا ہے، دوسری طرف تیرے رسول مصطفیٰ ہے، اب میں تجھے سجدہ چھوڑ کر ادھر جاؤں یا سجدے میں پڑا رہوں؟ اللہ پاک نے فرمایا سورج تو نے علی کو نہیں دیکھا، علی نے مصطفیٰ کی خاطر ساری نماز چھوڑ دی ہے، تو سجدہ چھوڑنے کو تیار نہیں ہے. اللہ پاک نے فرمایا تم نے مولا علی سے سبق نہیں لیا، تم سجدہ چھوڑنے کو تیار نہیں، اس نے مصطفیٰ کی خاطر ساری نماز چھوڑ دی ہے اور پوری کائنات کو بتا دیا ہے کہ عبادت وہی ہے جو مصطفیٰ کے ادب کے ذریعے کی جا رہی ہے، عبادت وہی ہے جس میں مصطفیٰ راضی ہیں، عبادت وہی ہے جو سرکار کی خدمت کے ذریعے سے خدا تک پہنچتی ہے. اور جو عبادت ادب مصطفیٰ سے محروم کرے وہ عبادت عبادت بن سکتی نہیں. بولیے، یہاں بڑے بڑے لوگ مارکیٹ میں ہیں جن کی کتابیں لوگ علماء پڑھتے ہیں، جنہوں نے بڑی بڑی تبلیغیں کی، بڑے بڑے مدارس بنائے، جامعات بنائے، لیکن ان کی کتابوں میں رسول اللہ کی گستاخی ہیں. وہ اپنی کتابوں میں لکھتے ہیں کہ رسول کو تو شیطان سے زیادہ علم نہیں تھا، وہ اپنی کتابوں میں لکھتے ہیں کہ رسول کا خیال نماز میں آ جائے تو نماز ٹوٹ جاتی ہے، بیوی کا خیال آ جائے گدے اور بیل کا ہے تو نہیں ٹوٹتی. توجہ فرمائیے،
اس سے پتہ یہ چلا. مجھے کئی لوگوں نے کہا اتنے بڑے عالم تھے گمراہ کیسے ہو گئے؟ میں نے کہا یار تو نے قرآن کا پہلا سپارہ ہی نہیں پڑھا, تو اتنے بڑے عالم کے گمراہ ہونے پہ یقین نہیں کر رہا اور اللہ فرشتوں کے استاد شیطان کے گمراہ ہونے کا یقین دلوا رہا ہے. اللہ فرشتوں کے استاد کے گمراہ ہونے کا یقین دلا رہا ہے, تو ادھر ایک عالم کو گمراہ مان رہا نہیں. اچھا شیطان گمراہ کیوں ہوا تھا؟ کیا اس نے اللہ کو ماننے سے انکار کیا تھا؟ اللہ کے آگے جھکنے سے انکار کیا تھا؟ بولیے. یہ کئی حضرات فرماتے ہیں نا آپ پیروں دے ہاتھ کیوں چوم دے ہو, کیوں چوک دے ہو, ہیں جی؟ تو ان سے آپ پوچھا کریں شیطان اللہ کے بندے کے آگے جھکنے کی وجہ سے مردود ہوا یا اکڑنے کی وجہ سے مردود ہوا؟ بولیے. او بھائی جھکنے کی وجہ سے مردود نہیں ہوا, اکڑنے کی وجہ سے مردود ہوا. بات سمجھ آئی ہے؟ اب آپ دیکھ لیں کہ اللہ والوں کے آگے جھکتے کون ہیں اور اکڑتے کون ہیں. پہچان آپ کے سامنے ہے, میں کسی کے بارے فیصلہ نہیں کرتا. سمجھا رہی ہے؟ تو یاد رکھیے اگر حضور کا ادب نہیں تو جس نے ہزاروں کتابیں بھی لکھی مدرسے بھی بنائے اس کی کوئی اللہ کے ہاں خدمت قابل قبول نہیں. یہ مولا علی نے ہمیں عقیدہ عطا فرما دیا. بھئی سب سے بڑا فرض تو نماز ہے نا, کوئی تسبیح چھوڑتا حضور کی خاطر تو بات اور تھی, کوئی نفل چھوڑتا تو بات اور تھی, ہیں جی, کوئی تلاوت چھوڑتا بات اور تھی, کوئی چھوٹا موٹا عمل چھوڑ دیتا بات. مولا علی نے ایک تو فرض نماز چھوڑی اور فرضوں میں بھی وہ چھوڑی جس کو اللہ نے سب سے ضروری قرار دیا ہے. اللہ کیا فرماتے ہیں؟ حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی, نمازوں کی حفاظت کرو اور درمیانی نماز کی سب سے زیادہ حفاظت کرو. درمیانی کون سی ہے؟ دو پہلی فجر اور ظہر نکال دیں, دو اینڈ والی مغرب اور عشاء نکال دیں, درمیانی والی کون سی بچی؟ اثر کی. تو مولا علی نے ایک تو فرض نماز چھوڑی اور چھوڑی بھی وہ جو سب سے درمیانی اور اہم ہے, چھوڑ کر بتا دیا کہ عبادت اللہ کے ہاں وہی قبول ہے جو مصطفیٰ کے ادب کے ذریعے اللہ تک پہنچائی جائے. سمجھے ہے بات؟ اب آئیے اللہ فرماتے ہیں قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لباسا, تم کیا سمجھتے ہو میرے نبی کی بارگاہ میں آ کر اجازت لیے بغیر کھسک جاتے ہو؟ لفظ لفظ قرآن کا ترجمہ کر رہا ہوں, یتسللون منکم لباس, میرے نبی کی بارگاہ میں آ کر چپکے سے کھسک جاتے ہو کہ اللہ کو پتہ نہیں چلتا؟ قد یعلم, اللہ جانتا ہے تم چپکے سے کھسک جاتے ہو. فلیحذر الذین یخالفون عن امره, خبردار آئندہ محتاط رہنا. اللہ فرما رہے ہیں آئندہ محتاط رہنا, میرے نبی سے اجازت لیے بغیر ان کی بارگاہ سے نہ جانا, میرے نبی سے اجازت لیے بغیر چھٹی نہیں, اجازت لے کے جانی ہے. یہ نہیں کہ آئے اور بیٹھے اور اٹھ کے چلے گئے جانوروں کی طرح, اجازت لے کے جانی ہے. حضور اجازت دے پھر گھر جانا ہے. اور اگر تم نے حضور کے حکم کی مخالفت کی پھر محتاط ہو جاؤ کہ تم اللہ سے اپنے آپ کو کیسے بچا سکتے ہو. اور اللہ نے فرمایا ان تصیبہم فتنۃ او یصیبہم عذاب علیم, اب اگر تم نے میرے رسول کے حکم کی مخالفت کی تو پھر یاد رکھنا تم بہت بڑے فتنے میں پڑو گے اور تم پر دردناک عذاب آئے گا. اب یہاں بھی انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی واضح گستاخی نہیں کی جن کے بارے اللہ فرما رہے ہیں. کیا گستاخی کی؟ محفل میں آئے اور اجازت لیے بغیر چلے گئے. ذرا سوچئے, حضور کی بارگاہ میں آئے اور اجازت لیے بغیر چلے گئے. اللہ پاک نے اس کے بارے فرمایا ڈرنا کہیں تمہارے اوپر دردناک عذاب نہ آئے. تو اللہ نے کیا سمجھا دیا یہاں پہ بھی کہ معمولی بھی ادب رسول معمولی نہیں, وہ ایمان کی بنیاد ہے. ایمان کی بولیے بنیاد. آگے قرآن سنی, میں ابھی آپ کو قرآن سنا رہا ہوں, ہے جی. سورۃ الاحزاب سورہ نمبر 33 آیت نمبر 53 اللہ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی الا ان یؤذن لکم الی طعام. ہوا یوں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام مسجد میں تشریف فرما ہیں, لوگوں کو ٹائم دیا ہے, بیٹھے ہیں, اس کے بعد آرام کے لیے گھر گئے ہیں, تو کچھ لوگ کھانا کھانے کے لیے حضور کے گھر پہنچ گئے.
اب آقا علیہ السلام کو انتظام تو کرنا تھا نا مہمانوں کے لیے کھانے کا، لیکن تھکے ہوئے بھی تھے. اس پر اللہ پاک نے قرآن کی آیات نازل کی، فرمایا اے ایمان والو میرے نبی کے گھر میں اس وقت تک نہ جایا کرو جب تک حضور تمہیں خود نہ بلا لے، بن بلائے مہمان نہ بنا کرو حضور کی بارگاہ میں. ملاقات کرنی ہے تو مسجد میں بیٹھو جا حضور ملتے ہیں، بن بلائے مہمان نہ بنا کرو. واہ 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 واہ، آپ سوچ نہیں رہے بات کی پیک تک نہیں جا رہے، وہاں بلندی تک نہیں جا رہے بھائی. مہمان نوازی کتنا بڑا عمل ہے دین میں، سوچئے کتنا بڑا عمل. حتیٰ کہ صحیح بخاری میں حضور سے پوچھا گیا ایو الاسلامی خیر، حضور سب سے بہتر اسلام کیا ہے سب سے بہتر؟ اب یہ سوال ہم سے پوچھے کوئی نماز کہہ دے گا، کوئی کیا کہہ دے گا، ہے جی. اب سرکار سے پوچھا گیا ایو الاسلامی خیر، حضور سب سے بہتر اسلام کیا ہے؟ تو آپ نے جواب کیا دیا، فرمایا تطعم الطعام وتقرأ السلام علی من عرفت ومن لم تعرف. فرمایا سب سے بہتر اسلام یہ ہے کہ تو لوگوں کو کھانا کھلائے، تو لوگوں کو اور ہر ایک کو سلام کرے، چاہے تو اسے پہچانتا ہے چاہے تو اسے نہیں پہچانتا. فرمایا یہ سب سے بہترین اسلام ہے. اور آج مسلمان مسلمان کو سلام کرنے پہ راضی نہیں، اس لیے کہ مولوی صاحب نے روکا ہوا ہے، ذاکر صاحب نے روکا ہوا ہے. خدا کے لیے ان لوگوں کی وجہ سے آپس میں مذہب کے نام پر مت لڑو مت لڑو مت لڑو. سارے ایسے نہیں ہیں، سارے ایسے نہیں، لیکن سارے ٹھیک بھی نہیں ہیں. مسئلہ یہ ہے، یہ کئیوں کا نعرہ ہے شیعہ سنی نو نہ لڑائیے تو کیویں کھائیے، شیعہ سنی نو نہ لڑائیے تھے کیویں کھائیے. تو میرے بھائیو خدا کے لیے اللہ آپ کو دانش مندی عطا فرمائے. آپ آپس میں کیوں لڑتے ہیں؟ ایک محلے میں رہتے ہیں، خاندان آپ کے ایک ہیں، رشتہ داریاں آپ کی ایک ہیں، اختلاف تو رہے گا اختلاف تو، لیکن کم از کم نفرتیں نہ پالیں، نفرتیں آپس میں. سمجھ آ گئی ہے بات جی؟ اچھا اب اللہ پاک کیا فرماتے ہیں، فرماتے ہیں اب مہمان نوازی اتنا بڑا عمل، اس کی باوجود اللہ کیا فرما رہے، میرے نبی کے گھر میں اس وقت تک نہ جایا کرو جب تک نبی بلا نہ رہے، جب تک نبی. ولکن اذا دعیتم فادخلوا، اور جب میرے نبی تمہیں بلائیں صرف اسی وقت آیا کرو، صرف اسی وقت آیا کرو. اور فرمایا الا یؤذن لکم الى طعام غیر ناظرین انا، اور جب حضور وقت دیں اسی وقت جایا کرو، تھوڑی دیر پہلے بھی نہ جایا کرو کہ جا کے برتن دیکھنا شروع کر دو کہ ابھی کھانا نہیں آیا. یار اب غور نہیں کرے، یہ قرآن میں پڑھ رہا ہوں. اللہ اپنے محبوب کے دسترخوان تک کے آداب کو قرآن میں بیان کر رہا ہے کہ میرے نبی کے دسترخوان پہ بھی بیٹھنا ہے تو کس ادب سے بیٹھنا ہے. پر میں وقت سے پہلے نہ جاؤ اور جا کر برتنوں میں نہ جھانکا کرو کہ کھانا ابھی تک آیا کیوں نہیں. اور فرمایا جب حضور کھانا پیش کر دیں فَإِذَا طَعِمْتُمْ فَانْتَشِرُوا، جب کھانا کھا لو تو فوری اٹھ کے چلے جایا کرو. وَلَا مُسْتَأْنِسِينَ لِحَدِيثٍ، وہاں بیٹھ کر باتوں میں نہ لگ جایا کرو کھانے کے بعد. اِنَّ ذَلِكُمْ كَانَ يُؤْذِي النَّبِيَّ، اس سے میرے نبی کو تکلیف ہوتی ہے. حضور کو اپنے بچوں کو ٹائم دینا ہوتا ہے، بیوی بچوں کے ساتھ وقت گزارنا ہوتا ہے، تم وہاں باتوں میں لگ جاتے ہو، حضور کو تکلیف ہوتی ہے. فَيَسْتَحْيِي مِنْكُمْ، لیکن میرا نبی حیا والا ہے، تم سے کہتا نہیں کہ اب اٹھ کے چلے جاؤ. فرمایا واللہ لا یستحی من الحق، نبی تو حیا کرتا ہے، تم سے کہتا نہیں کہ اٹھ کے چلے جاؤ، اللہ کو تم سے کیا حیا ہے، اللہ کو تم سے. واللہ لا یستحی، اللہ حیا نہیں کرتا حق بات کہنے سے، اللہ حق بات کہنے سے شرماتا نہیں. اللہ نے حق بات کہہ دی. فائدہ تعین تم فنتشرو، میرے نبی کے دسترخوان پہ جب کھانا کھا لو فوری اجازت لے کے نکلا کرو، وہاں بیٹھ کر باتوں میں لگا کرو. واہ واہ کیا ادب اللہ سمجھا رہا ہے اپنے نبی کی بارگاہ کا. فرمایا وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِنْ وَرَاءِ الْحِجَابِ، اور جب کبھی میرے نبی گھر پہ نہ ہو اور تمہیں گھر سے کوئی چیز لینی پڑے تو حضور کے دروازے کے سامنے نہ کھڑے ہو جایا کرو، کہیں تمہاری نظر اندر نہ پڑ جائے. من وراء الحجاب، پردے کے پیچھے رہا کرو، دروازے سے ہٹ جایا کرو، سامنے نہ کھڑے ہوا کرو.
کہیں تمہاری نظر حضور کے گھر میں نہ پڑ جائے، دائیں بائیں ہو کے ادب کے ساتھ کھڑا ہوا کرو۔ کیا اللہ پاک ادب رسول سمجھا رہا ہے، اور آخر پہ فرما دیا اگر ان میں سے کوئی عمل بھی تم کرو گے تو رسول کو تکلیف ہوگی، اللہ کے رسول کو۔ اور اسی صورت میں آیت نمبر 57 میں فرمایا ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ، جس نے بھی اللہ اس کے رسول کو تکلیف دی اللہ نے دنیا میں بھی اس پہ لعنت کر دی، آخرت میں بھی لعنت کر دی۔ وعد لہم عذابا مہینا، اور اللہ نے اس کے لیے ذلت والا عذاب تیار کیا ہوا ہے۔ اتنی بھی بدبی کی، لیکن جب میں آیتیں پڑھتا ہوں میں تنہائی میں ہوتا میں بہت روتا ہوں، میں کہتا ہوں اس قوم نے اپنے فرقہ پرست علماء کے پیچھے لگ کے اپنے نبی کے گھر سے بڑی غداری کی ہے، حضور کی آل اولاد سے بڑی غداری کی ہے، ان فرقہ پرست علماء اور پیروں کے پیچھے لگ کے۔ آئے سوچئے نبی کے دسترخوان پر وقت سے پہلے آ جانا یا برتن جھانکنا، اس سے رسول کو اذیت ہوتی ہے، اور اللہ نے فرمایا اس پر اللہ کی لعنت ہے۔ تو جنہوں نے کربلا کے میدان میں پیغمبر کی اولاد کو ذبح کر دیا، ان کے گردنوں کو نیزوں کے اوپر چڑھا دیا، آج ہم ان پر لعنت کریں تو ہزار ہاں مولوی میدان میں آ کے کہتے ہیں یزید پہ لعنت نہ کی جائے، اور افسوس کے ساتھ وہ دفاع کرنے والے اپنے آپ کو اہل سنت کہتے ہیں، عاشق رسول کہتے ہیں۔ یاد رکھیے یہ لوگ اہل سنت کے نام کے اوپر ناسبیت پھیلا رہے ہیں، خارجیت پھیلا رہے ہیں۔ ارے قرآن اتنی سی بھی رسول کو تکلیف دینے پر فرماتا ہے اللہ کی دنیا و آخرت میں لعنت ہے، تو جس نے رسول کے جگر کے ٹکڑوں کو ذبح کر کے رکھ لیا، اتنی تکلیف دی رسول کو، اس شخص پر ہم زندگی بھر اپنی محفلوں میں لعنت کیوں نہ کریں؟ اس یزید اور اس یزیدیت پہ لعنت بولیے کیوں نہ کریں؟ آئی ہے بات سمجھ یا نہیں آئی؟ بولیے۔ اب آخری آیت پیش کر کے ہم حدیث کی طرف چلتے ہیں۔ اللہ پاک نے سورت الحجرات میں فرمایا، آیت نمبر 1 سے 5 ہیں لیکن میں مختصر کر دیتا ہوں۔ اللہ فرماتے ہیں رات کو یہ بیان ہوا تھا، اس میں سے اب کوئی نئی چیزیں میں آپ کے سامنے لاتا ہوں۔ اللہ نے فرمایا ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا یعقلون۔ ہوا یوں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب گھر چلے جاتے ہیں نا تو کچھ بعد میں آتے وہ کہتے یا رسول اللہ بڑی دور سے آئے ہیں، ذرا باہر آئے ہیں، ہم نے ملنا ہے۔ جی آوازیں دیتے حضور کو دروازے کے باہر کھڑے ہو کے۔ اللہ نے کیا فرمایا ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا یعقلون، میرے نبی یہ جو آپ کو آپ کے حجرے مبارک سے باہر کھڑے ہو کر آوازیں دیتے ہیں اور کہتے ہیں ہم بڑی دور سے آئے ہیں، ہمیں ملیے آ کر، آپ کے آرام کا دھیان نہیں رکھتے، اکثرهم لا یعقلون، میرے نبی یہ ہیں ہی بے عقل لوگ، یہ جاہل اور بے عقل ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں کہ میرے نبی کے آرام کا وقت ہے۔ اللہ نے انہیں بے عقل قرار دیا، حالانکہ جو وہ لوگ آئے تھے وہ اپنی قوم کے بڑے بڑے لکھے لوگ تھے، اپنی قوم کے بڑے۔ اس سے پتا کیا چلتا ہے، اگر نبی کا ادب نہ ہو تو پی ایچ ڈی سکالر بھی ہو تو اللہ کے نزدیک جاہل اور بے عقل ہے، اور نبی کا ادب ہو تو پھر گلی میں پھرنے والا دیوانہ بھی اللہ کی نظر میں فرزانہ ہے۔ فرزانہ کہتے ہیں عقل مند کو، فرزانہ کس کو کہتے ہیں؟ بے ادب ہو تو پی ایچ ڈی سکالر بھی پاگل ہے اللہ کی نظر میں اور بے عقل ہے، اور اگر حضور کا ادب ہو تو گلی میں پھرنے والا دیوانہ بھی بولیے فرزانہ ہے، عقل مند ہے اللہ کی نظر میں۔ تو یہ میرے بھائیو ادب رسول کی اہمیت میں نے آپ کے سامنے رکھی کہ یہ ایمان کی بنیاد ہے، یہ ایمان کی بولیے، اور اسی وجہ سے صحابہ کرام اس کا سخت دھیان رکھتے۔ حدیث کو روایت کیا ہے بخاری نے صحیح کتاب المناقب میں، اور کتاب و تفسیر القرآن میں 2 دفعہ لائے ہیں امام بخاری۔ امام قرطبی نے بھی بیان کیا، حضرت موسیٰ بن انس، حضرت انس کے بیٹے وہ روایت کرتے ہیں اپنے والد حضرت انس بن مالک سے، وہ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ جب یہ سورت الحجرات کی آیتیں نازل ہوئیں تو حضور کے ایک صحابی تھے ثابت بن قیس، وہ دیہاتی تھے۔ اب دیہاتی اکثر اونچی آواز سے بولتے ہوتے ہیں، ان کا مقصد بے ادبی نہیں ہوتا، ان کے مزاج میں ذرا ہوتا ہے کہ وہ ذرا اونچی آواز سے بات کرتے ہیں،
تو ثابت بن قیس دیہاتی تھے. آیت نازل ہوئی کہ لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی, میرے نبی کی آواز سے آواز اونچی کرنی, اگر تم میں سے کسی شخص کی آواز میرے نبی کی آواز سے اونچی ہوئی, ان تحبط اعمالکم, تو ہمارے تمہارے سارے اعمال برباد جائیں گے. اب جب یہ آیت ثابت بن قیس نے سنی, وہ گھر میں بیٹھ گئے, نہ نماز پہ آئیں نہ جمعے پہ آئیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے بارے پوچھا, ثابت بن قیس نہیں آ رہا کئی دنوں سے, نہ نماز پہ نہ جمعے پہ. تو انس بن مالک کہنے لگے, یا رسول اللہ مجھے اس کا گھر کا پتہ ہے, میں جاتا ہوں. وہ گئے, جب ان کے گھر گئے تو دیکھا انہوں نے سر جھکایا ہوا رو رہے ہیں, روئی جا رہے ہیں, منقصن رأسا, سر جھکایا ہوا رو رہے. تو انس بن مالک کہنے لگے, ما شک نشانو, کیا ہوا ہے, کیوں رو رہے ہو؟ فقال شر, انہوں نے کہا بہت برا ہوا ہے, جو بھی ہوا بہت برا ہوا. ان کا ہوا کیا ہے؟ کان یرفع صوته فوق صوت النبی, کہا تمہیں پتا نہیں میں جب بولتا ہوں تو میری آواز اونچی ہوتی ہے, اور کئی دفعہ میری آواز حضور کی آواز سے اونچی ہو گئی ہوگی, میرا اب کیا بنے گا, میں تو دوست کیوں ایسے ہو گیا, میرے تو اعمال برباد گئے. صرف آواز اونچی کرنے پر اندازہ کیجئے, صرف آواز اونچی کرنے پر. وہ گئے انس بن مالک, کہا یا رسول اللہ وہ تو گھر میں رو رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں میں دوست کیوں ایسے ہو گیا ہوں. حضور نے فرمایا نہیں, ثابت کے پاس جاؤ, اسے بشارت دو کہ وہ دوزخیوں میں سے نہیں ہے, ولکنک من اہل الجنہ, بلکہ وہ تو جنتیوں میں سے ہے. اس کی بے ادبی کی کوئی نیت ہوتی نہیں, وہ تو طبیعت اس کی ایسی ہے کہ اونچی آواز سے بات کرتا ہے, اس کی طبیعت ایسی ہے, ورنہ بے ادبی کی اس کی نیت. لیکن اندازہ کریں, آیت کے نازل ہونے پر وہ آنسو بہا رہے اور کہہ رہے ہیں کہ شاید میرے اعمال ضائع ہو گئے. اسی طرح آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا ادب خود سکھایا. بخاری نے روایت کیا کتاب الاذان میں بھی, کتاب الجمعہ میں بھی, اور امام مسلم نے کتاب المساجد الصحیح, دونوں صحیح ہیں, امام ترمذی نے بھی بیان کیا. حضرت ابو قتادہ فرماتے ہیں کہ جب نماز کے لیے اقامت کہی جاتی نا, اقامت پڑھتے ہیں نا اب نماز کے لیے, جماعت کرانے کے لیے, تو جب جماعت کے لیے اقامت ہوتی تو صحابہ اکرام پہلے سے کھڑے ہوتے تھے, تو آقا علیہ السلام نے انہیں ادب سمجھایا. حضور نے فرمایا اذا اقیمت الصلاۃ فلا تقوموا, جب اقامت پڑھی جائے تو بیٹھے رہا کرو, کھڑے نہ ہوا کرو. جب اقامت پڑھی جائے تو بیٹھے رہا کرو, کھڑے حتی ترونی, کھڑے اس وقت ہوا کرو جب تم مجھے آتا ہوا دیکھ لو. جب مجھے آتا ہوا دیکھو تو اس وقت میرے احترام میں کھڑے ہو جایا کرو. بھائی آپ کہیں گے وہ تو جماعت کے لیے کھڑے ہو رہے ہیں, اگر جماعت کے لیے کھڑا ہونا ہی تھا صرف جماعت کے لیے اور ادب رسول بیچ میں نہ ہوتا تو پھر پہلے سے کھڑے رہتے. حضور نے کیوں فرمایا فلا تقوموا, اقامت کہی جائے تو کھڑے نہ ہوا کرو. کب کھڑے ہوا کرو؟ حتی ترونی, جب مجھے دیکھو تو پھر کھڑے ہو جایا کرو. یہ ادب سمجھا دیا آقا نے کہ جماعت کے لیے تو کھڑا ہونا ہی ہے, لیکن اس وقت کھڑے ہوا کرو جب مجھے آتا ہوا دیکھ لو, تاکہ جماعت کے لیے بھی کھڑا ہونا ہو جائے اور مصطفیٰ کا ادب بھی ساتھ شامل ہو جائے, حضور کا ادب بھی ساتھ بولیے شامل ہو جائے. بات سمجھ آئی ہے یا نہیں آئی؟ اور اسی طرح صحابہ کرام جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوتے تو کیسا ادب کرتے, عبداللہ ابن عمر بیان کرتے ہیں, اور حدیث کو امام ابو داؤد نے سنن میں, کتاب الجہاد ابن ابی شیبہ نے المصنف, اور احمد بن حنبل نے مسند میں روایت کیا. عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ جنگ میں بھگدڑ مچی, اور بھگدڑ ایسی مچی کہ بڑے بڑے جوان بھاگ گئے میدان سے. وہ بھاگنے والوں میں بھی تھا, ہمارا مقصد حضور کو چھوڑ کے جانا نہیں تھا, لیکن وہ تیروں کی بچھاڑ ایسی ہوئی کہ جان بچانے کے لیے ہر کوئی پیچھے بھاگا. اب جب بھاگا تو ہم میدان سے کافی دور بھاگ گئے, تو اب ہمیں احساس ہوا کہ ہم تو کافی پیچھے آ گئے, سرکار سے نظریں کیسے ملائیں گے؟ تو ہماری ہمت نہ ہوئی دوبارہ میدان میں جانے کی. جنگ فتح ہو گئی, اب آپس میں مشورے کر رہے ہیں کہ حضور کا سامنا کیسے کریں گے. حضور تو یہی سمجھیں گے کہ ہم بھاگنے والوں میں سے تھے, نیت سے بھاگے تھے. انہوں نے طے کیا کہ ہم مدینے جاتے ہی نہیں ساری عمر. تو عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں میں نے کہا نہیں, ہم مدینے جائیں گے, حضور جو سزا دیں گے ہمیں منظور ہوگی, حضور جو سزا دیں گے منظور ہوگی, ہم مدینے ضرور جائیں گے. اچھا مدینہ جب پہنچے, کہتے جب ہم مدینہ پہنچے تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام فجر کی نماز پڑھانے کے لیے گھر سے باہر آ رہے تھے. حضور نے ہمیں دیکھا اور ہم نے آقا کو دیکھا.
قلنا نحن الفرارون, ہم نے کہا کہ ہم بھاگنے والے ہیں, بھگوڑے ہیں, بھاگنے والے. تو آقا علیہ السلام نے فرمایا نہ, بل انتم الاکرون, نہیں بلکہ تم تو پلٹ کر حملہ کرنے والے ہو, تم بھاگنے والوں میں سے. کہتے ہیں جب آقا نے ہمیں معافی عطا فرما دی, فدنونا فقبلنا یداہو, تو ہم میں سے ہر شخص قریب ہوا اور حضور کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھ میں لیتا اور چوم کر حضور کے ہاتھوں سے برکت حاصل کرتا. تو حضور کے ہاتھوں کو چومنا یہ آقا علیہ السلام کی سنت سے ثابت ہے. سنت یہ بھی ہے کہ حضور کے سامنے جو کام کیا جائے حضور اس سے منع نہ کریں, یہ بھی سنت ہے, یاد رکھیں. بات سمجھائی؟ اسی طرح حضرت زارع فرماتے ہیں, حدیث کو امام ابو داؤد نے سنن میں کتاب الادب باب قبلۃ الجسد اور طبرانی نے المعجم الکبیر بیقین شعب الایمان ہیثمی نے مجموع زوائد اور اسی طرح کئی محدثین نے روایت کیا. حضرت زارع وہ صحابی ہیں جو وفد عبد القیس میں آئے تھے. پہلے کیا ہوتا تھا آپ جانتے ہیں, میرے بزرگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, پہلے چونکہ اس طرح سہولتیں نہیں ہوتی تھی سفر کی, تو جب سفر پہ نکلنا ہوتا تھا لوگ گروہ کے ساتھ جاتے تھے, وفد بن کے جاتے تھے. تو یہ وفد عبد القیس میں آئے حضرت زارع, اور وفد عبد القیس وہ تھا جو حضور کے پاس دین سیکھنے آیا تھا. کیا سیکھنے آیا تھا بولیے؟ انہی میں تھے حضرت زارع. اب سنیے گا کہ جب وہ دین سیکھنے آئے تو انہوں نے دین سیکھنے کی ابتدا کہاں سے کی, یہ توجہ رکھنی ہے. فرماتے ہیں لما قدمنا المدینہ فجعلنا نتبادر من رواحلنا, پس جیسے ہم مدینہ پہنچے نظر سرکار کے چہرے پہ پڑی تو ہم نے سواریوں کو تیز کر دیا, کہ اب جدائی مشکل ہے, تیز کر دیا, جلدی جلدی حضور کے قریب پہنچے. پس جب آقا کے قریب پہنچے فنقبل یدا رسول اللہ ورجلیہ, ہم میں سے ہر شخص نے حضور کے ہاتھوں کو بھی چوما, حضور کے دونوں پیروں کو بھی چوما, دونوں ہاتھوں کو بھی چوما اور دونوں. وہ اپنے دین کی ابتدا آقا کے ہاتھ اور پیر چوم کے کرتے تھے, اور آج دین سیکھنے کی ابتدا ہاتھ اور پیر چومنوں کو شرک سمجھا کر کی جاتی ہے. یہ سمجھایا جاتا ہے, ادب کو شرک بنا کر پیش کیا جاتا ہے. آج اس قوم کے اندر ادب کہاں سے رہے گا کہ ادب سکھانے والے جب ادب کو شرک بنا کر پیش کریں گے اور کہیں گے ادب تو شرک ہے, اپنے استاد کے پیر چومنا تو شرک ہے, شیخ اور مرشد قدم چومنا تو شرک ہے, میری بات سمجھ آ رہی ہے, یا ان کے ہاتھ چومنا تو شرک ہے. ارے صحابہ کرام جن کے نام کے اوپر آپ تقریریں کرتے ہیں, تو صحابہ کرام تو دین سیکھنے کی ابتدا ہی حضور کے پیروں کو چوم کر کرتے تھے, حضور کے پیروں کو بولیے چوم کے کرتے تھے, ان کے دین سیکھنے کا آغاز ہی یہاں سے ہوتا تھا. بات سمجھ آئی ہے؟ بولیے. تو یہ ادب تھا وہ جو کرتے تھے, یہ بولیے ادب. اور اسی طرح حدیث میں آتا ہے صلح حدیبیہ کا موقع تھا, صلح حدیبیہ کا موقع. اب جب حدیبیہ کا موقع آیا نا, تو حدیبیہ کے موقع کے اوپر کفار, ایک تو انہوں نے عمرہ نہ کرنے دیا, ایک بولیے عمرہ نہ کرنے دیا, دوسری انہوں نے پوری پلاننگ بنا لی, منصوبہ بندی کر لی کہ اگر مسلمان ہمارے قابو آ سکتے ہیں نا تو آج سب کوئی مار دیں گے تاکہ اسلام کا نام ہی ختم ہو جائے. 1500 لوگ ہیں, مدینے سے اتنے دور ہیں, ارد گرد ان کا کوئی حمایتی اور مددگار بھی نہیں, مکہ ہمارا اپنا شہر ہے, 1,000,000 کی آبادی تھی مکہ کی. انہوں نے کہا 1500 لوگوں کی کیا حیثیت ہے, 1,000,000 کے آگے سب نکل آئے تو کچل دیں گے. اچھا اب جب انہوں نے یہ سوچ لیا تو ان میں سے کسی دانا نے کہا ایسا نہ کرو, پہلے ہم جاتے ہیں دیکھتے ہیں کہ ہم ان کا مقابلہ بھی کر پائیں گے یا نہیں, پہلے یہ دیکھتے ہیں, اگر مقابلہ کر لیا تو پھر سب کو مار دیں گے, اور اگر مقابلہ نہ کر سکے تو کوئی سلو کر لیتے ہیں. عمرہ تو وہ کرنے ہی آئے ہیں, کچھ نہ کچھ کھٹ پٹ تو ہونی ہے نا, ہم کرنا نہیں دے رہے, ہم سلو کر لیں. انہوں نے کہا یہ ٹھیک ہے مسلمانوں کو ذلیل کرنے کے لیے کہ سلو کے نام کے اوپر عمرہ نہیں کرنے دیں گے, کہ یہ ٹھیک. انہوں نے بھیجا عروہ بن مسعود ثقفی کو, عروہ بن مسعود ثقفی کو بھیجا سفیر بنا کر. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. انہوں نے عروہ بن مسعود ثقفی کو بھیجا سفیر بنا کے.
اب وہ جب آیا نا, حدیث کو روایت کیا بخاری نے, صحیح کتاب الشروط, اور احمد بن حنبل نے مسند میں, وہ فرماتے ہیں کہ عروہ بن مسعود نے سارا منظر دیکھا اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقہ کار کو دیکھا. اس کے بعد وہ گیا مشرکوں کے پاس, کفار مکہ کے پاس. اس نے کہا دھوکے میں مت رہنا, میں تمہیں کھری اور سچی بات کہنے لگا, تم ان لوگوں سے نہیں لڑ سکتے, تم ان لوگوں سے. انہوں نے کہا یہ بے وقوف آدمی ہے, ہم نے انہیں بھیجا تھا کہ ذرا پریشر ڈالے جا کر ان پر, یہ پریشر لے کے آ گیا ہے, یہ پریشر لے کے آ گیا ہے. انہوں نے کہا ہوا کیا؟ عروہ بن مسعود ثقفی نے کہا تم جانتے ہو میں کبھی کسی سے روب میں نہیں آتا, میں جو کہہ رہا ہوں وہ حق اور سچ کہہ رہا ہوں, تم ان سے لڑنے کی طاقت نہیں رکھتے. انہوں نے کہا ہوا کیا ہے؟ اس نے کہا دیکھو وہ جہاں میں گیا ہوں نا, ان باتوں کو سن لو جو کچھ میں نے دیکھا ہے, پھر اس کے بعد خود ہی فیصلہ کر لینا. انہوں نے کہا ہوا کیا؟ اب عروہ بن مسعود اللہ کی قسم اٹھاتا ہے, اس نے کہا میں اللہ کی قسم کھاتا ہوں کہ میں حق اور سچ کہوں گا جو میں نے دیکھا. فواللہ, اس نے کہا مجھے اللہ کی قسم میں نے دیکھا, ما تنخب رسول اللہ نخامتا الا وقعت فی کف رجل منہم. اس نے کہا میں نے دیکھا کہ جب بھی رسول اللہ لاب دہن تھوکنے کا ارادہ کرتے ہیں, اپنا لاب دہن پھینکنے کا ارادہ کرتے ہیں, لاب دہن تھوک مبارک کو کہتے ہیں حضور کی, تو جب بھی حضور لاب دہن پھینکنے کا ارادہ کرتے ہیں تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا لاب دہن زمین پہ نہیں گرتا, بلکہ ان کے اصحاب اپنی ہتھیلیوں کو ان کے آگے کر دیتے ہیں, اور آقا علیہ السلام کا لاب دہن کبھی زمین پہ گرتا ہوا نہیں دیکھا, جب بھی حضور نے پھینکا کسی نہ کسی کی ہتھیلی پہ گرا ہے. ان صحابہ کرام نے حضور کے لاب دہن کو نیچے گرنے نہیں دیا. انہوں نے کہا اچھا پھر اٹھا کر پھینک دیا ہوگا. کہا نہیں ندانو, وہ حضور کا لاب دہن لے کر کیا کرتا تھا؟ فدارا کبھی ہا بچہ ہوں وجلدا, جس کو حضور کا لاب دہن مل جاتا وہ برکت کے لیے چہرے پہ بھی ملتا, اپنے جسم پہ بھی ملتا. اور ان میں سے ہر کوئی جانتا تھا کہ اگر حضور کا لاب دہن لگا لے تو بیماریاں دور ہو جاتی ہیں, کسی پانی میں ملا لے اللہ شفائیں عطا فرما دیتا ہے, کنویں میں ڈال دے کنویں کا پانی کڑوا ہو تو میٹھا ہو جاتا ہے, مولا علی المرتضیٰ کی آنکھیں دکھتی ہو تو ان میں ڈال دو تو آنکھیں شفا پا جاتی ہے, حضرت قتادہ کی آنکھ کا ڈیلا نکلا ہو لاب دہن لگ جائے تو پہلی آنکھ سے زیادہ نظر آنا شروع ہو جاتا ہے, اور اگر یہی لاب دہن حضرت معاذ کی کٹی ہوئی بازو کے اوپر لگ جائے تو بازو پہلے سے زیادہ مضبوط ہو جاتا ہے. اس نے کہا وہ تھوک مبارک لے کر پھینکتا نہیں تھا, بلکہ اپنے کبھی چہرے پہ ملتا کبھی جسم پہ ملتا تھا. پھر اس نے کہا میں نے دیکھا, وَإِذَا أَمَرَهُمُ ابْتَدَعُوا أَمْرَهُ, جب رسول اللہ کسی بات کا حکم دیتے تو صحابہ کرام اس کام کے انجام کو نہ دیکھتے کہ انجام کیا ہوگا, بلکہ حضور جو فرماتے اس پہ کر گزرتے اور اس کے انجام کی کوئی پرواہ کرتے نہیں تھے. یہ کمال عشق اور جنون تھا, کمال عشق اور بولیے جنون تھا. اس کو لفظوں سے نہیں سمجھا جا سکتا, اس کو لفظوں سے سمجھا جا سکتا. ارے بھائی آج وہ ہم ہیں, حضور فرماتے ہیں نماز پڑھو نماز نہیں پڑھی جاتی, قرآن پڑھو قرآن نہیں پڑھا جاتا. غور فرمائیے, سردی گرمی ہم برداشت نہیں کرتے دین کی خاطر, تو ذرا غور کریں یہ آسان عمل نہیں کہ کوئی میدان جنگ میں اپنے بیٹے کو گردن اس کی گردن اڑا رہا ہے چونکہ وہ بیٹا رسول اللہ کا مخالف, کوئی اپنے چچا کی گردن اڑا رہا ہے کیونکہ وہ رسول اللہ کا مخالف ہے, کوئی اپنے سگے بھائی کے خلاف لڑ رہا ہے کیونکہ وہ رسول اللہ کا مخالف ہے, جہاں وہ اپنے بیوی بچوں ہر رشتے کو قربان کر رہے ہیں, یہ کوئی چھوٹی موٹی قربانی اونچا بولیے نہیں ہے, یہ بہت بڑی قربانی ہے. اس کو وہ محسوس کر سکتا ہے جس کے ساتھ یہ بیتی ہو, جس کے ساتھ یہ بیتی ہو. ذرا سوچیے ایک لمحے کے لیے یار, اگر آپ کے مسلمان ہونے پر آپ کے گھر والے آپ کو گھر سے نکال دیں, گھر بھی آپ کا ہو بنایا بھی آپ نے ہو, پوری بستی والی مخالف ہو کے آپ کو نکال دیں, کیا جذبات ہوں گے آپ کے؟ ذرا سوچیے. پھر جہاں جائیں وہاں بھی سکھی نہ رہنے دیں, کبھی لڑنے آ جائیں کبھی جنگ کرنے آ جائیں کبھی مارنے آ جائیں, ذرا سوچئے.
آپ کے ذہن میں آئے گا مجھے کیا پڑی ہے کہ میں اتنی قربانیاں سہوں، مجھے کیا پڑی. تو یاد رکھیں حضور کے صحابہ کرام نے ایسا سوچا، اور سب سے بڑھ کر حضور کے اہل بیت. غور کریں پوری دنیا آپ کو لیڈر مان جاتی ہے، یہ گھر والے لیڈر مانتے نہیں. بڑی پیاری بات سمجھانے لگا تھا آپ کو، بڑی خوبصورت، بڑی خوبصورت، توجہ فرمائیے. جانتے ہیں حضور پر سب سے پہلے ایمان کون لایا، اور حضور کی تصدیق سب سے پہلے کس نے کی؟ نا حضور کی زوجہ حضرت ختیجہ الکبریٰ نے. حضرت ختیجہ نے سب سے پہلے حضور کی تصدیق کی. یہ صحیح بخاری میں حدیث ہے، حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ حضور ان کے وصال کے بعد بھی ان کی بڑی تعریفیں کرتے تھے. تو میں بیوی تھی، مجھے ایک دن غیرت آ گئی، میں نے کہا یا رسول اللہ آپ اس بوڑھی عورت کو یاد کرتے رہتے ہیں، حالانکہ اللہ نے اس سے خوبصورت آپ کو اور جوان بیویاں دے دیں. جب میں نے یہ کہا، اب عورت اور بیوی ہونے کے ناطے یہ غیرت آ جاتی ہے، عورت کو سوکن تھی نا، تو غیرت آئی. تو یہ حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں رسول اللہ کا چہرہ سرخ ہو گیا، جلال سے بھر گیا. فرمایا عائشہ خبردار، آئندہ نہ کہنا کہ اس سے بہتر اللہ نے مجھے بیویاں دے دی، ختیجہ جیسی عورت اللہ نے مجھے نہیں دی، ختیجہ جیسی بیوی اللہ نے مجھے. آمنت بی ہینا کذبنی الناس، جب ہر کوئی مجھے کہہ رہا تھا یہ جھوٹا ہے، اس وقت ختیجہ نے کہا تھا کہ محمد سچا ہے. ہر کوئی مجھے جھوٹا کہہ رہا تھا، اور ختیجہ اعلان کر کے مجھے سچا کہہ رہی تھی. اور فرمایا آمنت بھی ہی نہ کفر بھی الناس، فرمایا ہر کوئی کہہ رہا تھا کہ میں نبی نہیں ہوں اور میرا کفر کر رہا تھا. جب ہر کوئی میرا کفر کر رہا تھا تو سب سے پہلے ختیجہ مجھ پر ایمان لائے. فرمایا وواستنی بمالیہا وحرمنی الناس، اور جب لوگ مجھے اپنے مال سے محروم کر رہے تھے، میرے اپنے رشتہ دار جن کے مال میں میرا حق تھا، میرے اپنے رشتہ داروں نے مجھے اپنے مال سے محروم کر دیا، اس وقت ختیجہ نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حضرت ختیجہ الکبریٰ کیا کرتی کہ ہم ایک طرف بیٹھے ہوتے، چونکہ یہ بہت بڑے تاجر تھے، اور ہم ایک طرف بیٹھے ہوتے رسول اللہ دوسری طرف بیٹھے ہوتے، تو حضرت ختیجہ الکبریٰ سونے کی اشرفیاں، سونے کے سکے لا کر اتنے ڈھیر لگاتی کہ ہم چار پائی پر بیٹھے ہوتے، ایک طرف ہم ایک طرف رسول اللہ، اور ہم ایک دوسرے کو آپس میں دیکھ نہیں سکتے ہوتے تھے، اتنا سونے کا ڈھیر لگاتی. اور ڈھیر لگا کر حضور کے پیر پکڑ کے فرماتی آقا یہ سب آپ کے قدموں کی خیرات ہے، جہاں لگانا چاہے حضور آپ کا ہے، جہاں وہاں پہ لگا دے، حضور آپ کا مال ہے میرا نہیں، جہاں لگانا چاہیں آپ لگا سکتے. اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا سب کوئی مجھے اپنے مال سے محروم کر رہے تھے، اور ختیجہ میرے آگے مال کا ڈھیر لگاتی تھی اور قدموں پہ ہاتھ رکھ کے کہتی تھی آقا سب کچھ آپ کے قدموں کی خیرات ہے، جہاں لگانا چاہیں لگا دے. آج عورتیں آپ سے پنگا نہ ڈال لیں ہیں جی، آپ عورتوں کے پیسے ذرا ان کی اجازت کے بغیر استعمال کریں نا، اپنے نہیں جو آپ نے دیے ہوئے، جو ان کے ذاتی، کبھی بھی نہیں کرنے دیں گی، تجربہ کر کے دیکھ لیں گھر میں، پھر آپ کو شاہ صاحب بہت یاد آئیں گے. سید یاد آئے گا، اس وقت آپ ذرا تجربہ کیجئے گا. میں ایک بڑی پیاری بات سمجھانے لگا تھا، ذرا موضوع سے ہٹا تھا لیکن بڑی پیاری بات بتانے لگا تھا. یاد رکھیں میں ایک انگریز کو پڑھا، ایک انگریز کو، اس نے کہا یہ بڑی حیرانگی والی بات ہے کہ لوط علیہ السلام کی بیوی نے لوط علیہ السلام کو نبی نہیں مانا، حالانکہ وہ سچے نبی تھے، حالانکہ وہ سچے نبی تھے. ایسا ہی ہے جی، بولیے. نوح علیہ السلام کی بیوی نے انہیں نبی نہیں مانا، حالانکہ وہ سچے نبی تھے. اس نے کہا یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کا کمال ہے کہ سب سے پہلے جو ان کو سچا کہہ رہا ہے وہ آپ کی بیوی ہے، وہ آپ کی. اس انگریز نے کہا یہ کمال ہے
کردار مصطفیٰ کا کہ سب سے پہلے جو انہیں سچا کہ وہ آپ کی بیوی ہے, وہ آپ کی, ورنہ سب سے پہلے بیوی پول کھولتی ہے. اے جڈا بڑا پیر ہے, مینوں پتا ہے, سب سے پہلے وہ پول کھولتی ہے. پورا زمانہ آپ کو بدنام نہ کرے, یہ بیوی کسی کو نہیں چھوڑتی الا ماشاءاللہ, سوائے کسی کی بیوی بڑی نیک اور صالح ہو. میں سب کو غلط نہیں کہہ رہا, لیکن معاشرے میں جو چل رہا ہے اس کے اوپر میں آپ کو بتا رہا ہوں, ایسا ہو بھی رہا ہے. اب آئیے حدیث کی طرف, حدیث کی طرف, جو میں سمجھا رہا تھا کہ انہوں نے سب کچھ قربان کر دیا, اور جب حضور حکم دیتے تو پھر اس کام کے انجام کو دیکھتے, بلکہ جو حضور حکم دیتے کر گزرتے. پھر عروہ بن مسعود نے کہا, وَإِذَا تَوَدَّى قَادُوا يَقْتَتِلُونَ عَلَى وُضُوئِهِ, اور پھر جب آقا وضو فرماتے, آقا علیہ السلام, تو صحابہ اکرام حضور کے وضو کے پانی پر ٹوٹ پڑتے. وَقَادُوا يَقْتَتِلُونَ, اور دیکھنے والا یوں سمجھتا کہ لڑ پڑیں گے پانی لینے کے لیے, اور آقا علیہ السلام کے پانی, وضو کے پانی کو ضائع نہ ہونے دیتے. اور ایک حدیث میں ہے کہ جس کو وہ وضو کا پانی نہ ملتا اور وہ دیکھتا کسی نے تری منہ پہ لگائی ہوئی ہے, وہاں پہ ہاتھ لگا کے اپنے منہ پہ تری لگا لیا کرتا تھا. اتنا عجیب عشق اور جنون تھا, اتنا عجیب عشق اور جنون. اور آگے اس نے کہا, بائدہ تکلم خفض اصواتهم عندہ, اور جب رسول اللہ کلام کرتے تو صحابہ کرام یوں خاموش ہو کر ادب کے ساتھ بیٹھتے کہ جیسے ان کے سر پہ پرندے بیٹھے ہوں, ابھی تھوڑا سا ہلیں گے تو پرندے اڑ جائیں گے. اس قدر خاموشی کے ساتھ اور ادب کے ساتھ بیٹھتے. اور پھر اس نے کہا, وما يحدون إليه نظرة عظيما له, اور میں نے دیکھا کوئی ایک صحابی بھی حضور کی نظر میں آنکھوں میں آنکھیں ملا کے بات نہیں کرتا. آنکھوں میں آنکھیں ملا کے بات, حضور جب اس سے بات کرنے لگتے ہیں وہ نظریں جھکا لیتا ہے, جب حضور دائیں بائیں دیکھتے ہیں تو وہ حضور کو دیکھنے لگ جاتا ہے, لیکن حضور کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتا نہیں ہے. اب عروہ بن مسعود نے کہا, اے میری قوم, واللہ لقد وفدت علی قیصر و کسرا و النجاشی. اس نے کہا, میری قوم, مجھے اللہ کی قسم ہے, میں دنیا کی تین عظیم طاقتوں, روم, اس کا بادشاہ تھا قیصر, اس وقت کے امریکہ تھے, امریکہ, برطانیہ اور رشیا, روس تھے اس دور کے, اس دور کے روم, اس کا بادشاہ قیصر, ایران, اس کا بادشاہ کسرا, یمن, اس کا بادشاہ نجاشی. اس نے کہا, میں ان تین بڑی حکومتوں کے پاس سفیر بن کے گیا ہوں, قیصر کا دربار بھی دیکھا, کسرا کا دربار بھی دیکھا, نجاشی کا دربار بھی دیکھا, لیکن جیسا دربار محمد دیکھا ویسا دربار کبھی نہیں دیکھا. یا رسول, لبیک یا رسول. اس نے کہا, جیسا دربار محمد دیکھا ویسا دربار کوئی دیکھا نہیں ہے. اللہ اکبر. اس نے کہا, اے قوم, یہ جن کے بارے تم سوچ رہے ہو کہ یہ کمزور سے لوگ ہیں, یاد رکھو, وَإِن رَأَيْتُ مَلِكًا قَطُّ يُعَظِّمُهُ وَصَحَابُهُ مَا يُعَظِّمُ أَصْحَابُ مُحَمَّدٍ مُحَمَّدًا. میں نے بڑے بڑے بادشاہوں کے درباری دیکھے ہیں, لیکن جتنا ادب محمد کے اصحاب ان کا کرتے ہیں کبھی کسی دنیاوی بادشاہ کا ادب اتنا ہوتا دیکھا. اس نے کہا, قوم, جن کو تم کمزور سمجھ رہے ہو ان کے پیٹ میں بھوک ضرور ہے لیکن اپنے نبی سے وفادار ہے, جب تک ان کے جسم میں جان موجود ہے وہ اپنا نبی تمہارے حوالے کبھی نہیں کریں گے, اپنا نبی تمہارے حوالے. یہ ادب عروہ بن مسعود ثقفی نے مشرک ہو کر, اس وقت مشرک تھا, اس نے بیان کیا. اس درجے تک صحابہ کرام ادب کرتے, اس درجے تک. اور آخری ایک واقعہ سنا کے پھر ہم اختتامی حصے کی طرف چلے جاتے ہیں. کیا ٹائم ہو گیا جی؟ 11 بج گئے ہیں, بہت ٹائم ہو گیا. چلیں اسی پہ اتفاق کرتے ہیں انشاءاللہ. باقی اللہ پاک نے میری زندگی رکھی, آپ کی رکھی, مل بیٹھے پھر مزید آپ کو سنائیں گے انشاءاللہ. تو حاضرین محترم, وقت کافی ہو گیا, میری طبیعت بہت خراب تھی, لیکن یہ حضور کی حدیث کا زندہ معجزہ ہے کہ جب میں شروع کرتا ہوں اللہ پاک مجھے صحت عطا فرما دیتا ہے. کچھ دو چار دفعہ ہو تو الگ بات, 12-13 سال ہو گئے مجھے, جب بھی سردی آتی طبیعت خراب ہی رہتی, گلا خراب, زکام نہیں جاتا, کھانسی رہتی, لیکن یہ حضور کا زندہ معجزہ ہے میرے ساتھ. الحمدللہ, الحمدللہ.
تو اللہ پاک قبول فرمائے، ہمارے دلوں میں حضور کی محبت اور عشق پیدا فرمائے۔ آخر میں میں ایک ہی نصیحت کروں گا، ایک ہی نصیحت۔ پچھلے ہفتے بھی یہاں محفل ہوئی تھی، میں نے نصیحتیں کی تھی کافی زیادہ، اب بھی میں ایک بس نصیحت کر کے بات کو ختم کرنے لگا ہوں، وہ یہ کہ اگر ہم واقعی اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب کرتے ہیں تو ادب میں سب سے بڑی چیز یہ کہ حضور کے حکم کا بھی ادب رکھیں۔ اگر ہم حضور کا حکم نہیں مان رہے تو پھر کوئی ادب کا دعویٰ سچا؟ رسول نے حکم دیا ہے شراب چھوڑ دیں، اس مجمع میں یا آپ کے گھروں میں کوئی ہے اس کو محبت سے سمجھائیے، نشہ چھوڑ دیں، حضور نے حرام قرار دیا، کبھی نشہ نہ کریں، کبھی شراب نہ پیئیں، خدا کے لیے قومیں برباد ہو رہی ہیں، مسلمان برباد ہو رہے ہیں نشے کی وجہ سے۔ میرے نبی نے زنا سے روکا ہے، رک جائیے، یہ ادب ہے اپنے نبی کا۔ نکاح کیجئے اگر آپ کو حاجت ہے، زنا مت کیجئے، نکاح کیجئے اگر آپ کو حاجت ہے۔ تو خدا کے لیے حضور نے منع کیا ہے نشے سے، شراب سے، زنا سے، چوری سے، تکبر سے، حسد سے، نفرتوں سے، عداوتوں سے، مخالفتوں سے، ایک دوسرے کے گلے کاٹنے سے، ایک دوسرے کو گالی گلوچ دینے سے، نفرتیں پھیلانے سے، ان تمام چیزوں سے حضور نے روکا ہے۔ حضور کے فرمان کا ادب کیجئے اور ان تمام چیزوں سے بچیے۔ اپنے معاشرے میں محبت کو عام کریں، ادب کو عام کریں، بڑے کا ادب کریں، چاہے وہ کافر کیوں نہیں، چاہے وہ عیسائی کیوں نہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہیں، ایک یہودی کا جنازہ گزر رہا ہے، تو جب آپ نے دیکھا آپ کھڑے ہو گئے، تمام صحابہ کرام کھڑے ہو گئے، انہوں نے کہا یا رسول اللہ یہ تو یہودی کا جنازہ ہے۔ حضور نے فرمایا یہودی ہے تو کیا انسان نہیں ہے؟ یہودی ہے تو کیا انسان نہیں ہے؟ میں انسانیت کے احترام میں کھڑا ہوا ہوں، انسانیت کے احترام میں کھڑا ہوا۔ تو وہ نبی جو ہمیں ہر بزرگ کا احترام کرنا سکھائے، آج اس نبی کو ماننے والے مسلمان بزرگوں کا بھی لحاظ نہ رکھیں صرف اس وجہ سے کیونکہ وہ بزرگ مسلمان وہ بولی نہیں بولتا جو میں بولتا ہوں، وہ عقیدہ نہیں رکھتا جو میں رکھتا ہوں۔ غلط بات ہے، جو اللہ کو ایک مانے، رسول اللہ کو سچا رسول اور آخری نبی مانے، وہ مسلمان ہے، اس کا ادب کیجئے، اس کا ادب کیجئے، اس کا احترام کیجئے۔ تو معاشرے میں ادب کو پھیلائیں، محبت کو پھیلائیں۔ ہمارا معاشرہ نفرت کی آگ میں جل رہا ہے، کوئی ایک دوسرے کو دیکھنا پسند نہیں کرتا، یقین جانے اتنی نفرت ہے، اتنی نفرت کہ میں آپ کو ممبر پہ بیٹھا ہوں، میں آپ کے سامنے الفاظ نہیں بول سکتا، جتنی کو نفرت ایک دوسرے کے خلاف ہمارے دلوں میں بھر دی گئی ہے۔ تو خدا کے لیے اپنے دلوں کو نفرتوں سے پاک کیجئے، تکبر سے پاک کریں، ریاکاری سے پاک کریں، اپنے کردار کو بچائیں زنا سے، نشے سے، شراب سے، چوری سے، اور ماں باپ کی نافرمانی سے، اور بزرگوں کی بے ادبی سے، اور بے حیائی سے۔ یہ آپ کے گلی محلے پاک ہونے چاہیے، گلی سے گزرتی ہوئی کسی مسلمان بیٹی اور بہن کو ڈر نہ ہو کہ کوئی مجھے گندی نظر سے دیکھ رہا ہے۔ کسی کو، کسی بیٹی کو بھی گزرتے ہوئے ڈر نہیں ہونا چاہیے۔ جس معاشرے میں، جس معاشرے میں گزرتی ہوئی ماں بہن بیٹی یہ ڈر محسوس کرے کہ لوگ مجھے گندی نظر سے دیکھ رہے ہیں، وہ معاشرے اجڑ کے رہ جاتے ہیں، وہاں زنا کی کثرت آتی ہے، وہاں زنا ہوس کی طرح پھیل جاتا ہے۔ اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس قوم میں زنا اور سود پھیل جائے، زنا اور سود، سود آپ سمجھتے ہیں صرف وہی ہے جو قرضے سے اضافی حاصل کیا جائے، نہیں نہیں، مولا علی المرتضیٰ نے فرمایا جس نے تجارت کے احکام سیکھے بغیر، تجارت کے احکام سیکھے بغیر تجارت کی، وہ ضرور سود میں پڑے گا، یہ مولا علی کا فرمان ہے۔ تو آپ دکاندار ہیں، دکانداری کے احکام سیکھیں، آپ نوکری کرتے ہیں، نوکری کے احکام سیکھیں، آپ کسی جگہ کاروبار کرتے ہیں شراکت پر، حصے داری پر، کاروبار کے احکام سیکھیں۔ تو مولا علی فرماتے ہیں کہ جس نے کاروبار بغیر احکام سیکھے کیا وہ ضرور سود میں پڑے گا۔ تو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس قوم میں زنا اور سود پھیل جائے تو اس قوم نے خود ہی اللہ کے عذاب کو دعوت دی ہے، اور ایک روایت میں جس قوم میں زنا پھیل جائے
اللہ وہاں ایسی بیماریاں مسلط کرتا ہے جن بیماریوں کا نام پہلے سنا گیا نہیں ہوتا. کہ ایسی بیماریاں آج ہمارے درمیان موجود نہیں ہیں. تو میرے بھائیو اپنے کردار کو پاک کیجئے, کردار پاکیزہ کیجئے. بچے ہیں تو حضور کی محبت میں رنگ جائیں, جوان ہیں تو اپنی جوانی پاکیزہ کریں, بوڑھے ہیں تو اپنے بڑھاپے کو عبادت کا نور دیں, عبادت کا نور دیں. اللہ پاک ہمارے ظاہر اور باطن کی اصلاح فرمائے, نماز کی پابندی, درود و سلام کی کثرت اور تلاوت ہمیشہ کرنے والا بنائے. وما علی الا البلاغ المبین. دو شعر درود و سلام.